اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم. السلام علیکم یا علی مدد، میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی، اور آج دیکھتے ہیں امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا کون عاشق ہے. اتنی پیاری اور خوبصورت ویڈیو آپ کو پیش کر رہا ہوں نجف اشرف عراق سے. مولا علی علیہ السلام کی ایک ایسی ہستی ہے جس سے دنیا کی ہر انسانیت محبت کرتی ہے. یہاں پر کوئی بھی فرقہ اور مذہب نہیں ہے. جو بھی مولا علی کا نام سنتا ہے اس کے دل میں ایک بہار سا ایک موسم پیدا ہو جاتا ہے. تو یہ اتنی خوبصورت ویڈیو، یہ جنت کا دروازہ ہے سونے کا، اور پھر یہاں پہ اندر آتے ہوئے مولا امیر کائنات کے روضے پہ جائیں گے، جہاں پر آپ خوبصورت ہزاروں ویڈیو آپ دیکھتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، مومنین کو زیارت کراتے ہیں. اب دیکھتے ہیں اس ویڈیو کو کون ہے جو اتنی خوبصورت ویڈیو کو مومنین تک زیارت کراتا ہے مسلمانوں کو. تو یہ دیکھیں، یا علی یا علی حیدر کر رہا ہے. شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ. میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی، اور اتنی خوبصورت ویڈیو امیر کائنات کے روضے سے بنا رہا ہوں، اور یہاں پہ تاج بھی لگا ہوا ہے. دیکھیں، زندگی میں پہلی مرتبہ میں نے دیکھا ہے ایسا تاج. 17 ربیع الاول 12 ربیع الاول تمام مومن مسلمان کو مبارکباد، اور رسول خدا کی آمد، وہ چاہے 12 ہو یا 17، مانانا چاہیے، ہم سب کا حق ہے. اتنی خوبصورت ویڈیو، ہزاروں ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں. اس ویڈیو کو بھی ایمان کے ساتھ، جو بھی ایمان والا ہے، اسلام پہ ایمان لاتا ہے، اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرے گا. اپنے فیس بک کو اس کو ضرور، ایک خوبصورت ویڈیو کو اپنے فیس بک کو مزین کرے گا. اللہ اکبر، کیا دنیا میں اس سے بھی خوبصورت کوئی نظارہ ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ لکھ دیں ایک مرتبہ، ماشاء اللہ اور سبحان اللہ لکھیں. زندگی میں پہلی مرتبہ میں نے دیکھا یہاں پر تاج لگا ہوا ہے مولا علی علیہ السلام. میں بھی 10 سال سے یہاں پر ہوں. یا علی انت قسیم النار والجنہ، اور لکھا ہے وصی مصطفیٰ، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ وصی و جانشین ہیں. اور مولا امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روضہ، اس سے پہلے بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی، آج اس سے بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. ضرور کمنٹس کیجیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. لبیک یا علی یا لبیک یا امیر المومنین یا علی یا حیدر کرار. شیر خدا، لاکھوں درود و سلام آپ پر. ضرور کامنٹ کیجیے گا اور بتائیے گا ویڈیو کیسی ہے. خوبصورت منظر، روضے کے مناظر دیکھتے جائیں، سب کو زیارت کرائیں.